दुआ। ये मजमून अशफाक अहमद साहब की किताब जाविया से लिया गया है। मैं सोचता हूँ कि आप लोग भी मेरी तरह के ही होंगे, क्योंकि जो जो कोताहियाँ खामियां मुझ में सर उठाती हैं, उन मुश्किलात से आप भी गुजरते होंगे। आप भी तो मेरे ही बहन भाई हैं। फर्क सिर्फ ये है कि मैं कई बार इसका एतराफ़ कर लेता हूँ, कई दफ़ा नहीं करता। और आप क्योंकि मुअज़्ज़ज़ अरकान हैं सोसाइटी के, इसलिए छुपा के गुजर जाते हैं। मसलन मैं ये सोचा करता हूँ कि मेरी ये एक मुश्किल है कि जब कभी कोई सड़क चौराहा क्रॉस करता हूँ तो मुझे सिर्फ सुर्ख बत्ती ही क्यों मिलती है। मैं जब भी गुजरा हूँ मुझे सुर्ख बत्ती ही मिलती है। ये पता नहीं मेरी किस्मत है। अच्छा चलिए, मिल गई, मैं वहां खड़ा हो गया। फिर ये क्यों होता है कि सुर्ख बत्ती का लम्हा जो है वो आधे घंटे पर मुहीत होता है। सब्ज जो होती है वो 10 सेकंड में बदल जाती है। बड़ा दुख होता है मुझे कि या अल्लाह, ये ऐसा क्यों होता है। और इसमें मैं बहुत परेशान होता हूँ कि क्यों ये होता है। मैं पुराने जमाने का आदमी हूँ। जब मैं नए जमाने का आदमी नहीं था तो मैं लाल साबुन से नहाता था हमेशा। अब भी लाल साबुन से नहाता हूँ। तो मेरी बहू जो है वो बहुत चिढ़ती हैं और वो शर्मिंदा होती हैं। वो कहती हैं, मामू, ये आप खुदा के वास्ते छोड़े, लाल साबुन नहाने के लिए नहीं होता। तो मैंने कहा, भाई हम एक जमाने से यही करते चले आ रहे हैं। वो कहती, देखिए मैं आपको अच्छे वाला साबुन दे रही हूँ, इससे नहाएं। वो साबुन होता है जिस पर लिखा होता है कि एक्ट्रेसों के हुस्न का राज इस साबुन में है। कुछ इस किस्म की चीज होता है और बहुत अच्छा, खूब खुशबूदार, आला दर्जे का होता है। तो मैं जब उससे नहाता हूँ, खासतौर पर अपने प्यारे लाल साबुन से भी, तो ख्वातीनो हजरात, ये क्यों होता है कि नहाते वक्त जब साबुन हाथ से छूट जाता है तो गुस्लखाने के आखिरी कोने में ही क्यों जाता है, पाँव के पास क्यों नहीं गिरता। मैं फिर मुंह को साबुन लगा लगा हुआ होता है तो मैं उसको तलाश करता करता बड़ी मुश्किल से वहां पहुंचता हूँ और फिर नहाता हूँ। ये भी तो हो सकता है कि साबुन गिरे कदमों में, घुटनों के पास आकर टखनों के दरमियान खड़ा हो जाए। मैं आराम से पकड़ूं और नहाना शुरू कर दूं, लेकिन ऐसा नहीं होता। ये मुश्किलात है मेरी। मसलन मेरी बीवी मुझसे कहती है कि आप जाएं, ये बहुत ज़रूरी फॉर्म है, ये आप बैंक में खुद जमा करवा के आएं। पिछले दिनों जब मैट्रिक के इम्तिहान थे ना, किसी मुलाजिम का बच्चा वो मैट्रिक का इम्तिहान दे रहा था। वो बाहर से आए हुए थे। तो उसने मेरी बीवी से कहा कि जी आप करवा के आएं। आपका भी ये तजर्बा होगा और मुझे यकीन है आप भी इस मुश्किल मरहले से गुजरे होंगे और गुजरते होंगे। जब आप बैंक में जाते हैं तो बाज़ औक़ात बैंक का मैनेजर दबाव ज्यादा होने की वजह से दो कतारें लगा देता है ताकि जल्दी जल्दी काम खत्म हो। डॉक्टर साहब, अक्सर ये होता है जिस कतार में खड़ा हूँ वो आहिस्ता चल रही है और जो दूसरी है तेज चल रही है। बड़ा दुख होता है मुझे। मैं एक गरीब आदमी हूँ, मफलूकुल हाल इस मुल्क का, ये क्यों सुस्त चल रही और वो क्यों तेज चल रही है। मैं अक्सर सोचता हूँ। फिर अल्लाह ने मुझे अक्ल अता की है, मैं अपनी सुस्त वाली रो छोड़कर तेज वाली में चला जाता हूँ। यूं मैं वहां पहुंचता हूँ तो वो सुस्त चलने लग जाती है, वो दूसरी वाली जिसको मैंने छोड़ा था वो तेज चलती है। तो जिंदगी के इस पेचो खम से मुझे बड़ी शिकायत है और मैं झगड़ता भी रहता हूँ। लेकिन होता यही है। फिर जब मैं शाम को थक हार के वापस आता हूँ तो फिर मैं शिकवा शिकायत नहीं करता, क्योंकि ये होता है तो सबके साथ होता है। या मेरा विजन ऐसा है, या मुझे यूं लगता है। मैं ये समझता हूँ कि दुनिया के सारे पहाड़ मुझी पर टूटे हैं। ये सुर्ख बत्ती मुझी को मिलती है, मेरा ही साबुन फिसल कर कोने में जाता है, वगैरह वगैरह। लेकिन इसमें एक तकलीफ दे बात जहां मैं पहुंचना चाहता था वो ये है कि ये जो दुआ होती है ना, जब हम दुआ मांगते हैं उसके मांगने के वक्त, तो इसके मांगने के तरीके को अपनाते हुए जब मुझे बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ता है। जब भी पढ़ता था, अब भी पढ़ता हूँ। मसलन ये कि कभी कभी नमाज पढ़ने के बाद जब मैं अत्तहियात पर पहुंचता हूँ तो मेरी जान आफत में पड़ जाती है। फिर मैं खटाखट इसको खत्म करके और सलाम फेरने की करता हूँ। और जब मैं सलाम फेरता हूँ तो फिर आगे आता है दुआ का मरहला। तो दुआ के मरहले में रब्बना आतिना फि दुनिया हसनतम फिल आखिराती हसनतम वाकिना अजाब नार करके भागता हूँ। तो इसका कनेक्शन जो है जिसके हुजूर में दुआ स्पेशल की जाती है, जुड़ता नहीं।
पता नहीं क्यों दुआ मांगते वक्त मुझ पर ये क्या कैफियत तारी हो जाती है कि मैं उससे जान छुड़ाने की कोशिश करता हूँ। हालांकि दुआ तो बनी इसलिए है कि आप अपनी अज़दाश्त लेकर जाएं, थाली में रख के, रोते हुए, मुंह बसोरते हुए, और जो वहां एक बिल्कुल जिसको कहते हैं ना पीछे पड़ के बस वहीं के हो रहे हैं, और उससे कहें या अल्लाह इसको मंजूर कर, नहीं तो मैंने वापस घर नहीं जाना। ये क्यों होता है कि जो चीज मुंतहाए मकसूद होती है, वो सारी इबादत की, वहां पर आकर हम रुक जाते हैं। मेरे ख्याल में औरों के साथ भी ऐसा होता होगा, क्योंकि मैंने अर्ज किया कि बहन भाइयों का रिश्ता बड़ा करीबी रिश्ता होता है। अब ये भी एक मसला रहा मेरी जिंदगी में कि दुआ को किस तरह से अपनाया जाए और किस तरह से उसको अपनी आगोश में लिया जाए, गिरफ्त को मजबूत किया जाए। लेकिन ये फन हमें किसी ने सिखाया नहीं, हमारे बड़ों ने ठीक तरह से बताया नहीं, ये ढूंढना पड़ता है खुद ही। अब जब दुआ इतनी तेजी से मांगी भी जाती है तो फिर इसमें दूसरी कोताही ये पैदा हो जाती है कि हम अक्सर और बेशतर ये शिकायत करने लगते हैं कि बड़ी दुआएं मांगी, बहुत वहां एड़ियां रगड़ी, कुछ फायदा नहीं हुआ। अल्लाह हमारी दुआ तो कबूल करता ही नहीं। पहली बात तो मैं ये समझ कर करता हूँ कि जो दुआ मेरी तरफ से मांगी गई है वो तो पहुंची ही नहीं। जो तार है खटखट वाला वो तो पूरा गया ही नहीं, वहां जल्दी से हमने कर दिया। तो अब जब तक कम्युनिकेशन नहीं होगी तो बड़ी मुश्किल बात होगी, फिर कैसे हमारे दरमियान राब्ता कायम होगा। दूसरी बात यह है कि ये कबूल क्यों नहीं होती दुआएं। ये मसला बड़ा पेचीदा है। आदमी अक्सर सोचता है दुआएं बड़ी खुलूस से नीयत के साथ मांगी जाती हैं और बड़ी दर्दमंदी के साथ मांगी जाती हैं, तो कबूल क्यों नहीं होती। तो मैं जैसे अक्सर जिक्र किया करता हूँ अपने प्रोफेसर अंगारती, जो प्रोफेसर थे इटालियन के और मुल्कुल शरा भी थे। हम मुश्किल बातें उनसे पूछा करते थे। उनका मजहब ही और था और जुबान भी और थी, लेकिन वो इतने बड़े उस्ताद थे कि हम सारे यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर इकट्ठे हो जाते थे उनके एहतराम में। जब भी वो तशरीफ लाते थे, खुद ज्यादा वो पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन उनकी दानिश की वसअत ऐसी थी कि उनकी आगोश में सारी चीजें, सारी मुश्किल सवालों के हल मौजूद होते थे। तो मैंने ये प्रोफेसर अंगाती से पूछा कि सर मुझे आप ये बताएं दुआ के बारे में कि ये दुआ कबूल क्यों नहीं होती और आदमी धक्के क्यों खाता फिरता है। बचपन और जवानी प्रोफेसर अंगाती की सिकंदरिया में गुजरी थी। मिस्र की बंदरगाह जो है, उनके वालिद का वहां पर एक छोटा सा स्टोर था ग्रोसरी का। ये वहां पढ़ते थे और जाहिर है जब बच्चा वहां पढ़ा बढ़ा पला तो वो अरबी जुबान पर भी हावी थे, बहुत अच्छी तरह से जानते थे, और इटालियन उनकी मादरी जुबान थी जिसमें वो शायरी करते थे। तो उन्होंने मुझसे कहा कि इशफाक, बात यह है कि मैं इस मामले में बहुत तखसीसी अंदाज से फिक्र रखता हूँ, क्योंकि मैंने दुआ के बारे में बहुत गौर किया है, न सिर्फ खुद बल्कि सिकंदरिया के उलमा से भी मैंने इस पर बहस मुबाहिसा किया। तो हमारे सिकंदरिया की एक छोटी सी मस्जिद के जो मौलवी थे, आलिम थे, उनसे मैंने यही सवाल पूछा जो आप मुझसे पूछ रहे हैं। उन्होंने मुझे ये कहा कि दुआ के कबूल होने के तीन रुख हैं। एक ये कि जैसी दुआ आपने मांगी वैसी ही कबूल हो गई, और एक दुआ उसकी कबूलियत के लिए अल्लाह को जाहिर है वो तो मुकल्लफ नहीं है, कोई जहमत नहीं हो सकती। एक दुआ आपकी रुक जाती है, वो ये कि आपने अल्लाह से एक फूल मांगा होता है, ये कि या अल्लाह मुझे नरगिस का एक फूल अता कर, मुझे उसकी बड़ी आरजू है, और अल्लाह ने एक टोकरा टोकरा तैयार कर रखा होता है फूलों का आपके लिए। जब आप बार बार एक फूल की रट लगाते हैं तो अल्लाह कहता है मैं इसको कैसे समझाऊं कि मैंने तो उसके लिए बड़ी नेमतों की तैयारी कर रखी है। लेकिन जब आदमी बहुत इसरार करता है, बहुत जोर देता है, तो फिर कहता है चलो इसे एक फूल ही दे दो, टोकरा अभी रख लो। लेता ही नहीं है। अब क्या करें, इसके लिए बाज़ात ये होता है कि जो कुछ आपने मांगा होता है वो अल्लाह की मर्जी के मुताबिक मिलता है आपको। आपकी जजमेंट पर, आपकी अकल पर, आपकी दानिश पर एतबार नहीं किया जाता, आपको ज्यादा मिलता है। तीसरा उन्होंने कहा यह होता है कि बाज़ औक़ात दुआ मांगी तो जाती है, लेकिन वो डेफर रद्द कर दी जाती है, ताखीर में डाल दी जाती है, मुलतवी कर दी जाती है कि अभी उसको ये नहीं देंगे। मसलन देखिए, जिस तरह आप अपने बच्चे को उसके बेहतर मुस्तकबिल के लिए कुछ पैसे देना चाहते हैं, तो आप उसको उसी वक्त नहीं देते। उसके लिए आप एक डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट खरीद लेते हैं कि 10 साल के बाद एक तो उसकी रकम भी ज्यादा हो जाएगी और एक इनाम भी पाएगा।
جو لوگ بہت زیادہ گھبراتے ہیں اور گلے پڑتے ہیں اور سینہ زوری کرتے ہیں اور کہتے ہیں میری دعا کیوں قبول نہیں ہوتی، وائی می، میری جو بھتیجیاں بھانجیاں ہیں وہ میز پر مکہ مار کے کہتی ہیں دادا دیکھیے، وائی می، یہ میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوتا ہے، میری بتی کیوں بند ہوئی، میں موٹر چلا رہی ہوں، یہ ریڈ سرخ پتی یا رکنے کا اشارہ جان بوجھ کر دیتے ہیں، بہت غصہ ہوتا ہے ان کو۔ میں نے کہا تم میں اتنی کرش کہاں سے آ گئی؟ تم کو تو خوش ہونا چاہیے کہ اچھا ہے اللہ میاں مجھ سے محبت فرما رہا، کبھی میرا کام ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا ہے، لیکن تم تو مکہ مارتی ہو میز کے اوپر اتنی زور سے کہ نہیں جی، میں تو بہت مقتدر حیثیت رکھتی ہوں، میرا درجہ بہت بڑا ہے۔ پروفیسر یہ کہتے تھے کہ اسکندریہ کے مسجد کے مولوی صاحب نے کہا کئی دفعہ تو ایسا ہوگا کہ جب آپ کے آگے آخرت میں جائیں گے تو تاخیر کے لیے رکھی دعاؤں کی وہ جو انعام ہوں گے وہ اتنے بڑے اور اتنے عرفہ ہوں گے آپ کو مسرت ہو جائے گی کہ یا اللہ کاش وہ دوسری دعا دنیا میں پوری نہ ہوتی، یہاں ملتا تو اس کا مجھے فائدہ ہوتا۔ عبد کی شان یہی ہے کہ وہ دعا کرتا ہے، ہماری بھی تو ایک شان ہے نا، ہم بھی تو کوئی گرے پڑے لوگ نہیں، ہم دعا کریں گے، دے گا تو پھر وہی دے گا، اس کی مرضی کے مطابق ہوگا۔ ہم اس میں گھبرا جاتے ہیں کہ یہ چونکہ پوری نہیں ہو رہی اس لیے ہمیں کوئی کوتاہی ہے یا پھر ہمارے مانگے جانے میں کوئی کمی۔ میں تو سمجھ تو میں سمجھتا ہوں مانگنے میں کوئی ایسی کوتاہی ضرور ہے جس کے اوپر توجہ دی جانی چاہیے۔ بعض اوقات کبھی کبھی انسان کی زندگی میں ایسا وقت بھی آتا ہے کہ پشیمانی جو اس کی ہے وہ خود بڑی اچھی دعا کا روپ اختیار کر لیتی ہے۔ کوئی شرمندگی ہوتی ہے اور اس شرمندگی کو مٹانے کے لیے وہ اللہ کے حضور میں اپنے تخیل میں جو لمحات اس کو میسر آتے ہیں اسے ٹالنے کی کوششیں کرتا ہے کہ مجھ سے یہ کوتاہی ہوگی تو میں معافی چاہتا ہوں۔ لیکن دعا مانگنا مشکل یوں ہے کہ دعا مانگنے والا آدمی سب سے پہلے اپنی ذات کے آگے کھڑا ہو کے اس بات کا اعلان کرتا ہے کہ میں نہایت نالائق، کمظرف، جھوٹا، متکبر، کمینہ، گھٹیا آدمی ہوں، مجھ سے کوتاہیاں ہوئی ہیں اور اب ان کوتاہیوں کو دور کرنے کے لیے میں ایک سہارا چاہ رہا ہوں اور اللہ کے واسطے مجھے سہارا عطا کیا جائے۔ لیکن انسان میں تکبر اور انا اتنی ہوتی ہے، یہ جو میں عرض کر رہا تھا کہ جلدی سے ربنا نہ ظلمنا انفسنا پڑھا اور پھر بھاگتے ہیں، وہ اس لیے کہ انا اتنی بھری ہوتی ہے۔ دعا کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ انا کا پورے کا پورا توڑنا اور پھر ایک بھکاری کی طرح اپنا ایک ٹھوٹا کشکول لے کر جانا۔ انا اتنی ظالم چیز ہے اور اتنی متکبر، اتنی تگڑی چیز ہے کہ سینٹ آگسٹائن نصارہ کے بہت بڑے صوفی، بزرگ صوفی، ٹھیک اللہ کے پیارے تھے، تو وہ ایک دن دعا مانگ رہے ہیں بڑے خشوع و خضوع کے ساتھ، اور ان کی دعا مشہور ہے۔ وہ کہتے ہیں او گاڈ میک می پائس بٹ ناٹ ٹوڈے، ایک دن ہور دے دے شرارتاں کرن لئی، یعنی اللہ میاں مجھے نیک بنا دے لیکن آج ہی نہ بنا دینا، تھوڑا سا وقت مجھے اور مل جائے۔ اور میں انا کی بات کر رہا تھا۔ ایک بڑے طوفان میں گر گئی ایک ملاح کی کشتی جو پرانے زمانے میں بادبانی کشتی لے کر چلتے تھے۔ وہ ملاح، وہ بحری قزاق قسم کا آدمی تھا، کشتی ڈولنے لگی، طوفان کی لپیٹ میں آ گئی تو بچے، عورتیں، آدمی چیخیں مار کر رونے لگے۔ تو انہوں نے کہا اے بدبخت ملاح، ہم ساری دعا کر رہے ہیں اللہ سے، ہم یہ شکایت عرض لے کر اس کی خدمت میں حاضر ہیں کہ ہم کو بچا، تو چپ کر کے بیٹھا ہوا ہے، تو بھی کچھ کہہ۔ اس نے کہا میں نے کبھی دعا نہیں مانگی، میں تو ملاح ہوں، ڈوبتی ہے تو ڈوبے۔ انہوں نے کہا نہیں، تو خدا کے واسطے ہم میں شامل ہو۔ تو اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے۔ اس نے کہا اے اللہ، یہ لوگ مجھے اس بات پر مائل کرتے ہیں کہ میں تجھ سے دعا کروں اور درخواست کروں، میں نے پچھلے 15 سال سے تجھ سے کوئی دعا نہیں مانگی، لیکن ان کے مجبور کرنے پر دعا مانگ رہا ہوں، مہربانی فرما کر اس طوفان کو بند کر دے تاکہ یہ سلامتی سے کنارے پر اتر جائیں، اور میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ اگلے 15 سال میں تجھ سے کوئی دعا نہیں کروں گا۔ انسان کے ذہن میں یہ بات چلتی رہتی ہے، اسی لیے دعا مانگتے ہیں، ورنہ یہ کمال کا کام ہے دعا کرنا۔ کبھی آپ کو ایک دیوار میسر آ جائے اور مغرب کے بعد کا وقت ہو اور اس سے ڈھول لگانا نصیب ہو جائے، اور پھر آپ کا جو ہاٹ لائن پر کمیونیکیشن آرام آرام کے ساتھ پھر
وہ جو دعا چلتی ہے ادھر سے اس کا رسپانس ملتا ہے اور آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ہاں یہ قبولیت کے دروازے میں داخل ہو گئی۔ میں یہ عرض کر رہا تھا کہ بعض اوقات کوئی خفت شرمندگی جو ہے وہ بھی دعا کا روپ دھار لیتی ہے، یہ چلتی رہتی ہے، جو ہی آدمی خفیف ہوا، شرمندہ ہوا، اس کی انا ٹوٹی اور وہ بڑی نعمت کی کھڑی ہوتی ہے، پھر انسان کے وارے نیارے ہو جاتے ہیں، وہ ابدیت کے دائرے میں پورے کا پورا سما جاتا ہے۔ میرے دفتر میں ایک اکاؤنٹنٹ آفیسر تھے، مبشر نام تھا ان کا، وہ کام کرتے تھے، وہ بڑا ریگولر آدمی تھا، وقت پر آنا، ٹکا کر کام کرنا، وقت پر جانا، اور کچھ کام اوور ٹائم کا ہو اس نے کبھی اوور ٹائم جوائن نہیں کیا، وہ دل و جان کے ساتھ اور لگن کے ساتھ کام کرنے والا تھا۔ ایک دن وہ دفتر صبح آنے کے بجائے 12:30 بجے کے قریب آیا، تو میں نے باہر کھڑا مالی کے ساتھ کوئی بات کر رہا تھا تو وہ گزرا۔ میں نے کہا یہ آپ کے آنے کا وقت ہے؟ شاید مجھے ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا، لیکن شاید میں تھوڑا غصے میں تھا۔ اس نے کہا میں معافی چاہتا ہوں۔ میں نے کہا نہیں، معافی کہنے سے تو کام نہیں بنے گا، 12:30 بجے کوئی ٹائم نہیں ہے، چلیے آپ 10 منٹ 15 منٹ لیٹ ہو جائے تو خیر، میں تو اس کا بہت سختی سے نوٹس لوں گا اور آپ کی ACR میں لکھوں گا۔ کہنے لگا نہیں سر۔ یہ ساری بات کر کے میں نے کہا آپ میرے دفتر میں آئیں بات کریں، تو وہ آ کے بیٹھ گیا۔ وہ انا کی بات جو میں آپ سے عرض کر رہا تھا، اس نے آ کر کہا میں بہت معافی چاہتا ہوں، میں بڑا شرمندہ ہوں کہ میں وقت پر نہیں آ سکا۔ میں نے کہا خالی شرمندگی سے تو کچھ نہیں بنتا، یہ تو آپ کو ایکسپلین کرنا پڑے گا۔ کہنے لگا نہیں، بس آپ مجھے معاف کر دیں، میں باس تھا، جیسے ہوتا ہے باس، ایک نہایت بیہودہ چیز، یعنی باس کچھ بھی نہیں ہوتا، انسانیت تو ہوتی ہی نہیں اس میں۔ تو میں نے کہا نہیں۔ وہ کہنے لگا بات یہ ہے کہ میری بیٹی 3rd ایئر میں پڑھتی ہے، وہ رات اپنی ماں سے جھگڑی اور غصے میں آئی، ماں کی اور بیٹی کی کچھ تو میں ہو گئی، وہ گھر سے نکل گئی۔ میں آیا تو رو کے کہا، میری بیوی نے کہا شازیہ تو نہیں ہے۔ میں نے کہا میں کہاں ڈھونڈوں سردیوں کی رات میں اسے، ساری رات بیچارہ آدمی، شریف سا نیک سا آدمی اور جوان بیٹی، وہ چلتا رہا، تلاش کرتا رہا۔ بعد میں کافی تلاش کے بعد مجھے خیال آیا وہ ایک سہیلی کا ذکر کیا کرتی تھی، وہ یہاں سنہری مسجد کے پاس۔ تو میں اندازے سے زور لگا کے شاید جھگڑی ہے، لڑی ہے، اللہ کرے اس کے پاس چلی گئی ہو، ورنہ زمانہ جیسا خراب ہے آپ اسے جانتے ہیں، اور باپ کا جو حال ہوتا ہے برا۔ تو میں گیا اس گھر کے دروازے، جا کے کھٹکھٹایا، رات کے وقت 1:30 بجے، تو اس سہیلی کا والد نکلا۔ میں نے اس سے ڈرتے ڈرتے پوچھا شازیہ؟ تو اس نے کہا دونوں سہیلیاں سوئی ہوئی ہیں۔ تو میں نے اللہ کا شکر ادا کیا، میں نے کہا شکر ہے یا اللہ۔ صبح میں اپنی بیوی کو لے کر گیا، اس کی منت خوشامد کی، تو میں ذرا سا بیٹھ کے سو گیا کرسی پر ہی، تو 12:30 بجے میری آنکھ کھلی تو میں یہاں آ گیا ہوں۔ جب وہ یہ بات کہہ چکا خواتین و حضرات، اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ میرے پاس اس کو جواب دینے کے لیے یا خفت مٹانے کے لیے کچھ نہیں تھا۔ میں اٹھا، میرا اپنا دفتر تھا، اس کے پیچھے چھوٹا کمرہ تھا، اس میں جائے نماز بچھا کر میں نے 2 رکعت نماز خفت پڑھی اور میں نے اللہ سے معافی مانگی۔ اب مجھ میں اتنی جرت تو نہیں رہی تھی کہ میں اس سے معافی مانگتا، لیکن میں نے شرمندگی ٹالنے کے لیے یہ جو 2 نفل جو ادا کیے تھے، اور وہ دن اور آج کا دن، اس واقعے کو 16-17 برس ہو چکے ہیں۔ اب لڑکی کی ماشاءاللہ شادی بھی ہو چکی ہے اور اس کے 2 بچے ہیں، ایک بیٹا اور ایک بیٹی۔ وہ اس عید پر مجھ سے ملنے بھی آئے تھے، میں نے ان کو 5-5 روپے دیے۔ بچوں نے کہا دادا اس پر دستخط کر کے دو، تو میں نے کہا بظاہر تو یہ 5 روپے کا نوٹ ہے، میں دستخط کروں تو یہ 5,000 کا ہو جائے گا۔ اس نے کہا اسی لیے تو ہم کروا رہے ہیں۔ تو اس کا باپ بھی تھا، نانا بھی تھا، وہ چلے گئے۔ تو میں ابھی اتنے برس گزر جانے کے باوجود جب بھی کبھی موقع ملتا ہے، کیونکہ اس کی میں موقفات نہیں کر سکا جس سختی سے پیش آیا تھا، اب بھی جب کبھی موقع ملتا ہے تو پھر میں 2 نفل خفت کے ضرور پڑھتا ہوں کہ مجھ سے کوتاہی ہوئی، میں نہیں رہ سکا۔ یوں تو ہر لمحہ، ہر قدم پر ہوتی رہتی ہیں، تو میں جلدی میں، چونکہ وقت کم ہے، پروفیسر انگاتی کی بات بتاتا ہوں، اور یہ راز کی بات ہے جو میں نے آج تک کسی کو نہیں بتائی۔ خاص طور پر آپ کے لیے دعا مانگنے کے لیے انہوں نے کہا کہ زبانی دعا مانگنے سے بہتر ہے کہ عرضی پر لکھ کر مانگی جائے۔ اچھا صاف ستھرا پاک سا کاغذ لیں،
اور اس کے اوپر بسم اللہ لکھ کے محترمی جناب اللہ میاں یا جو بھی آپ لکھ سکتے ہیں جل جلالہ، یا جو لکھ کے کہ حضور مجھ پہ یہ مشکل ہے اور میں یہ سوچتا ہوں، ایک پیراگراف، دوسرا پیراگراف، تیسرا پیراگراف، اور ادب سے اس کو لپیٹ کے جیب میں ڈالیں۔ اگلے دن آپ نے کوئی امینڈمنٹ کرنی ہو، اس میں ترمیم کرنی ہو، تو وہ بھی اس میں کرتے رہیں، لکھتے رہیں، اور اس عرضی کے اوپر جب تک آپ توجہ نہیں دیں گے، آپ میری طرح سے ہی دعا مانگتے رہیں گے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اس میں تو پورے پورے داخل ہوں۔ ویسی ہی عرضی جو آپ سرکار کو ڈالتے ہیں، 2 ٹکے کی سرکار کو، اور پھر اتنے چکر لگاتے ہیں اس کے پیچھے۔ ایسا ہی کاغذ، اللہ ان کا بھلا کرے، میرے پروفیسر کا، انہوں نے کہا یہ لکھا کرو، تو یہ دعا کا ایک طریق تھا جو انہوں نے بتایا، میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، آپ اسے آزما کے دیکھیں، اس سے بڑا فائدہ ہوگا۔ اللہ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔